औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना आतिना मिन लद्दुनका रहमतम वहय्यि लना मिन अमरिना रशदा। नाज़रीन, ये जो आयत मैं पढ़ती हूँ स्टार्ट में ही, वो भी अपनी आपके काम की आसानी के लिए हैं। और अल्लाह ताला इन आयत की मदद से अगर आप इन आयत को अपनी लाइफ में इसको याद कर लेते हैं और हर काम से पहले इन आयत को पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा आसानियाँ कर देता है आपके लिए। तो चलिए आज के मौजू की तरफ आते हैं। आज का जो मैंने मौजू लिया है डिस्कस करने के लिए और जिसका मैं फिर एंड पे वजीफ़ा भी बताऊंगी, वो है डिप्रेशन या टेंशन या एंग्जाइटी। अब इसको डिप्रेशन, सबसे पहले तो हम देखते हैं कि डिप्रेशन या एंग्जाइटी या टेंशन, ज़्यादा टेंशन ये किन लोगों को होती है। जो रिसर्च से साबित हुआ है, जो ऑब्जर्वेशन में आई है चीज़, वो जो बहुत सेंसिटिव लोग होते हैं, जो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट लोग होते हैं, जो बहुत ज़्यादा ज़हीन लोग होते हैं, उनमें इसकी जो एक रेशो है वो ज़्यादा उनमें पाई जाती है। लाइक 95% या 90% तक लोग जो है वो ज़हीन लोग इस बीमारी का शिकार होते हैं, टेंशन का या डिप्रेशन का शिकार होते हैं। अब उसमें देखिए डिप्रेशन कब होता है, ये जैसे आपको मैं मोस्टली बताती हूँ, एक अपर पीक होती है, एक डाउन पीक होती है। तो ज़हीन लोग जितने अपर पीक पे होते हैं, जब ज़रा सी वो इस पर आते हैं डाउन पे, तो वो एकदम से पीक पे चले जाते हैं, डाउन पीक पे चले जाते हैं और वो डिप्रेशन में चले जाते हैं। अगर वो कोई अच्छा काम कर रहे हैं तो वो बहुत ज़्यादा पीक पे जाएंगे, बहुत ज़्यादा उसमें जो फ्लरिश उसमें करेंगे या बहुत ज़्यादा उसमें एक मकाम बनाएंगे। इसी तरह से जब उनका डाउन साइकिल आ जाता है, कहीं पे भी थोड़ा सा भी डाउन होता है तो वो एकदम से पीक पे डाउन में चले जाते हैं। तो यहाँ पर उनमें जो डिप्रेशन है वो नेगेटिव साइकिल, तो ऑलवेज नेगेटिविटी है। तो जितना ज़्यादा वो पॉजिटिविटी में चल रहे थे, पॉजिटिव थिंकर का क्या होता है कि वो हर वक्त पॉजिटिविटी सोचता है, लोगों में पॉजिटिविटी देखता है, जो काम होते हैं उसमें वो देखता है कि ये इस तरह से पॉजिटिव हो रहा है या ये इस तरह से इसको बढ़ाया जा सकता है, इंक्रीज किया जा सकता है। लेकिन जब वो डिप्रेशन में जाता है बंदा, वही बंदा जब डिप्रेशन में जाता है तो फिर वो हर चीज़ को पीक लेवल की, डाउन पीक लेवल की नेगेटिविटी की तरफ जाता है और यही चीज़ फिर डिप्रेशन में जाती है। और ये डिप्रेशन समटाइम्स इतना सवियर हो जाता है, इतना सवियर हो जाता है कि वो अपनी ज़िंदगियों को ही ख़त्म कर देते हैं। तो नाज़रीन, इस टेंशन को, डिप्रेशन को ख़त्म करने के लिए कुरान पाक में एक बहुत प्यारी सूरत है। जैसे कि मैं हमेशा बताती हूँ कि कुरान पाक हर एक चीज़ का इलाज कुरान पाक के अंदर है। सिर्फ फर्क ये है कि हम उसको वहाँ से ढूंढते नहीं हैं, हम इधर उधर घूमते फिरते हैं और हम इससे पूछ, उधर से कोई चीज़ कर, कोई कुछ बताता है, कोई कुछ बताता है, तो हम वो चीज़ों को देखते हैं। अगर हम कुरान पाक को खुद से समझें, कुरान पाक का तर्जुमे के साथ उसको देखें, सूरतों के तर्जुमे को देखें, कुरान पाक से हेल्प लें, तो आपको हर एक मसले का हल मिल जाएगा उससे। ये जो सूरत वज़्ज़ुहा मैं आपको बताने जा रही हूँ, सूरत वज़्ज़ुहा को अगर आप पढ़ते हैं, हर नमाज के बाद सूरत वज़्ज़ुहा को पढ़ते हैं और इसको तर्जुमे के साथ इसको पढ़ते हैं, तो फिर आप देखिए अल्लाह ताला आपको आपकी टेंशन, परेशानियां किस तरह से आपको दूर करेगा। और डीप किस्म का डिप्रेशन जो होता है उसके मरीज़ को भी अगर आप दवाइयाँ तो देते ही देते हैं, साथ में उसको सूरह वज़्ज़ुहा उसे कहें कि वो पढ़ता रहे, खुद से पढ़े या उसको लगा के सुना दें, उसको मोबाइल के ऊपर उसको ऊंची आवाज़ में उसको लगा के सुना दें, अगर वो इस काबिल नहीं है कि खुद पढ़ सके। लेकिन अगर वो इतना काबिल है कि वो पढ़ सके, उसके सेंसेस बहुत ज़्यादा डाउन नहीं गए हैं, कुछ काम कर रहे हैं, तो फिर वो सूरह वज़्ज़ुहा को खुद से पढ़े। जितनी रेपिटेशन करेगा, जितनी ज़्यादा रेपिटेशन करेगा, उतना ज़्यादा उसको फ़ायदा होगा। ये प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस वक्त उतरी थी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा टेंशन में थे। बुखारी शरीफ पे है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं एक दफ़ा इतनी ज़्यादा परेशानी में मुब्तला हो गया, इतनी ज़्यादा टेंशन में आ गया कि मेरा दिल करता था कि मैं पहाड़ पर चढ़कर तो वहाँ से छलांग लगा दूँ। और फिर वहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत पे भी थोड़ा सा खलल आया। तो उस वक्त उम्मे जमील ने कहा था कि मोहम्मद, तुम्हारे खुदा ने तुम्हें छोड़ दिया है। तो वो तो चाहते ये थे कि वो कोई ना कोई तरीका ऐसा निकाले जहाँ से वो अल्लाह ताला के ख़िलाफ़ कोई बातें कर सके और प्यारे आका को बहका सके। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर अल्लाह ताला का हमेशा साया था और अल्लाह ताला के साथ आपकी कम्युनिकेशन थी। तो आप तो इस तरह की बातें तो आपको डाउन नहीं कर सकती थी। तो अल्लाह ताला ने फिर सूरत वज़्ज़ुहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर उतारी और उसको कहा कि इसको पढ़ा करें रोज़ाना।
سورہ والضحیٰ جو ہے یہ مکی صورت ہے اور 93 نمبر کا یہ سورہ ہے، اور اس میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ تاکید کی گئی ہے کہ آپ پریشان نہ ہوں، آپ گھبرائیں نہ، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے۔ تو آپ کو بھی جب کسی بھی قسم کی پریشانی ہو، کسی بھی قسم کی ٹینشن ہو، ڈپریشن ہو، تو آپ سورہ والضحیٰ کو بہت زیادہ اس کی تلاوت کیا کریں اور ترجمے کے ساتھ اس کی تلاوت کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اللہ تعالیٰ آپ کو پریشانیوں سے نجات دے گا۔ اس دن ابھی میں آپ کو ایک آزمودہ ایکسپیرینس بھی بتاتی ہوں کہ میری ایک دوست تھی، بہت ماشاءاللہ سے انٹیلیجنٹ تھی، بہت زیادہ اچھی بھی تھی اور ہر کسی کے ساتھ بہت نیکی اور بھلائی کرنے والی، اور اس کے ساتھ کچھ ایسا ہو گیا کہ وہ بیچاری کو کسی نے دھوکہ دے دیا۔ اس کو فیل بہت کیا، کیونکہ جو بندے کسی کے ساتھ دھوکہ نہیں کرتے نا، ان کے ساتھ جب کبھی سے دھوکہ ہوتا ہے تو پھر وہ اندر سے ختم ہو جاتے ہیں۔ جب ان کو کسی سے بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں اور جب وہ بندہ آپ کو دھوکہ دیتا ہے تو آپ بالکل اندر سے ختم ہو جاتے ہیں اور بہت زیادہ ڈپریس ہو گئے، اور اس نے پھر جو ہے وہ بہت زیادہ اس کا ٹریٹمنٹ کروایا، ڈفرینٹ جگہ سے اس کا ٹریٹمنٹ کروایا، لیکن وہ جو مشکل اس کی جو تھی گھڑی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو آئی تھی وہ ٹلنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، وہ گھڑی ختم ہی نہیں ہو رہی تھی، ٹائم ختم ہی نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن اس کے باوجود اس کے جو ماں باپ تھے، اس کی ماں جو تھی خاص طور سے، انہوں نے یہ سٹارٹ کر دیا وظیفہ سورہ والضحیٰ کا، سورہ والضحیٰ پڑھنی سٹارٹ کر دی، کیونکہ وہ لڑکی کی کنڈیشن اس کا قابل نہیں تھی کہ وہ خود پڑھ سکے۔ تو اس کی ماں نے پھر سورہ والضحیٰ پڑھنی سٹارٹ کی، اور سورہ والضحیٰ جتنا اسے پڑھ سکتی تھی سورہ والضحیٰ پڑھتی گئی، جتنا پڑھ سکتی تھی۔ اور سم ٹائمز ایسا ہوتا تھا کہ ہم لوگ بھی اس کو دیکھنے کے لیے گئے ہوتے تھے ہاسپٹل میں، اور اس کی امی جو ہے وہ بیٹھی ہوتی تھی آنٹی اس کے پاس، اور وہ ساتھ ساتھ اس کے پڑھ کے اس کے کان میں کبھی پڑھتی تھی، کبھی پھونک مار دیتی تھی پڑھ کے۔ والضحیٰ چھوٹی سی صورت ہے، اور اس کو پڑھ کے تو وہ کرتی اس کو پھونک مارتی تھی، اور اس کا فائدہ یہ ہوا کہ وہ ود ان ڈیز وہ جو ہے ماشاءاللہ سے اس قابل ہو گئی کہ وہ اپنے جو ہے نا وہ لوگوں کو پہچاننا اس نے سٹارٹ کر دیا۔ ساتھ میں میڈیسن تو چل ہی رہی تھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی یہ کہتا ہے کہ آپ اپنی میڈیسن بھی سٹارٹ کریں، اور جو قرآنی آیات ہے جو آپ پڑھ رہے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کا جو کسی نام کا ورد کر رہے ہیں آپ، یا کسی قرآنی آیت کا آپ ورد کر رہے ہیں جو بھی ریلیٹ کرتا ہے آپ کی پرابلم سے، اس کا آپ تلاوت کر رہے ہیں، تو وہ بھی ساتھ ساتھ چلتا رہے۔ تو جب دونوں چیزیں کریں گی تو پھر آپ کے وہ کہتے ہیں کہ نشہ بڑھتا ہے شرابیں جو شرابوں میں ملے۔ تو یہی بات ہے کہ جب آپ کوئی ایک کام کے ساتھ دو چیزیں آپ ملا کے کریں گے تو وہ اس کا اثر ڈبل ہو جاتا ہے۔ تو آپ جب بھی کوئی ایسا مسئلہ ہو تو آپ دوا بھی ساتھ رکھیں اور دعا بھی جاری رکھیں۔ اور اس کی امی جو بتا رہی تھی، امی پھر جو ہے وہ اس کے اوپر پڑھ کے پھونک مارتی تھی، اور وہ ماشاءاللہ سے ٹھیک ہو گئی۔ اور اس کے بعد پھر امی نے، آنٹی نے اس کو یہ کہا کہ تم خود اس کو پڑھو۔ وہ جب لڑکی مطلب اس قابل ہو گئی کہ وہ پڑھ سکے تو پھر وہ خود اس کو پڑھتی تھی۔ اور ابھی میری اس سے کچھ عرصہ پہلے بات ہوئی تھی، مہینہ 2 مہینے پہلے، پاکستان آنے سے پہلے میری اس سے بات ہوئی تھی، تو وہ بتا رہی تھی کہ میں نے اب روٹین بنا لی ہوئی ہے، اب تو مجھے زبانی یاد ہے، اور میں دن میں کتنی دفعہ ہی اس کو پڑھ لیتی ہوں، ہر نماز کے بعد بھی پڑھتی ہوں، اور ویسے بھی جب میرا دل کرتا ہے تو میں اس صورت کو پڑھتی رہتی ہوں، جس کا فائدہ یہ ہوا کہ اب مجھے کسی قسم کا ٹینشن یا ڈپریشن نہیں ہوتا ہے۔ کسی بھی قسم کی کوئی بھی پریشانی مجھے آ جاتی ہے تو مجھے کم از کم ڈپریشن نہیں ہوتا ہے۔ اور یہی بات پھر اس نے اپنے ظاہر ہے جو ماں کو پتہ چلتی ہے بات، وہ اپنے بچوں کو تو بتاتی ہے، ڈیفینیٹلی بتاتی ہے، اور کہتی کہ میں نے اپنے بچوں کو بھی یہ چیز بتائی ہے۔ اور اللہ کا شکر ہے کہ بچے بھی اب بڑے تو ہو گئے ہیں، لیکن ان کو کہتی کہ کوئی ایسا ڈپریشن والا مسئلہ نہیں پڑے گا انشاءاللہ، آگے زندگی میں بھی ابھی تک بھی نہیں ہوا اور آگے بھی انشاءاللہ نہیں ہوگا۔ تو آپ لوگوں سے بھی میری ناظرین یہی ریکویسٹ ہے کہ جو بھی لوگ آپ کو اگر کوئی جاننے والے آپ کے کچھ ایسے ہیں جن کو یہ ٹینشن ہے یا ڈپریشن ہے، یا اگر ٹینشن ڈپریشن کے جو پیشنٹس ہیں وہ خود مجھے سن رہے ہیں، تو کائنڈلی آپ سورہ والضحیٰ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ سورہ والضحیٰ کو ضرور پڑھیں، جتنا زیادہ، اس کی کوئی فکس لمٹ نہیں ہے۔ میں آپ کو کہہ دوں کہ آپ 10 دفعہ پڑھیں، یا آپ 2 دفعہ پڑھیں، یا آپ 15 دفعہ پڑھیں، آپ سے جتنا پڑھا جا سکتا ہے، کیونکہ نیکی جتنی آپ کریں گے آپ کو فائدہ ہوگا، اور اچھائی جتنی آپ کریں گے آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ سورہ والضحیٰ کو زبانی بھی یاد کریں گے، اور آپ لوگ اس کو روزانہ، بہت زیادہ نہیں تو کم از کم آپ 3-4 دفعہ تو روزانہ پڑھ لیں، یا اور بہت نہیں تو کم از کم 1 دفعہ سونے سے پہلے، عشاء کے بعد یا سونے سے پہلے 1 دفعہ اس کو ضرور پڑھ لیا کریں۔
اللہ تعالیٰ آپ سب کی مشکلات کو حل کرے اور آپ سب کی پریشانیوں کو ختم کرے. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت آسانیاں دے زندگی میں، اور مجھے بھی اللہ تعالیٰ آسانیاں بھی دے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق بھی دے. تو اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہوں گی. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.